بسم الله الرحمن الرحيم. ہر شے مسافر، ہر چیز راہی، کیا چاند تارے، کیا مرغ ماہی، کو مرد میدان، تو میر لشکر، نوری حضوری تیرے سپاہی، کچھ قدر اپنی تو نے نہ جانی، اے بے سوادی، یہ کم نگاہی، دنیا دوکھی کب تک غلامی، یا راہ بھی کر یا پادشاہی، پیر حرم کو دیکھا ہے میں نے، پیر حرم کو دیکھا ہے میں نے، کردار بے سوز گفتار واہی، اپنا مقام پیدا